ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته. اسلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں دارالوحی انسٹیٹیوٹ, میں ہوں محمد اویس, مرسد قاری خوب ہے محمد صاحب موجود ہیں, قاری صاحب سے آج ہم کوسچن کریں گے. قاری صاحب ہمیں یہ بتائیں, خواب کے اندر خود کو جو ہے نا وہ بے لباس دیکھنا یا برہنہ دیکھنا, اس کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, الحمد للہ الذی کسانی ھذا الثوب ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوہ. محمد اویس صاحب, خواب کے اندر کوئی شخص اپنے آپ کو بے لباس دیکھتا ہے یا برہنہ دیکھتا ہے تو, یا کسی عورت کو لباس کے اندر دیکھتا ہے تو, اس کی مختلف تعبیریں ہیں جو کہ میں ناظرین کے سامنے رکھوں گا. اور میں یہ کہوں گا کہ یہ والا جو عنوان ہے یہ بہت ہی اہم ہے, خصوصاً ان لوگوں کے لیے جو شادی کرنا چاہتے ہیں. تو ان کے لیے اہم کیسے ہے, اس کے اندر میں عورت کی بھی تھوڑی سی ڈیٹیل بیان کروں گا اور مرد کی بھی انشاءاللہ کروں گا. ہاں, امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, اگر کوئی طالب دنیا خواب کے اندر اپنے آپ کو برہنہ دیکھے تو اس بندے کو پریشانیاں اور غم کا سامنا کرنا پڑے گا. کچھ دنوں کے بعد غم اور پریشانی اس کے سامنے آ جائے گی. تدبیر کیا ہے؟ تدبیر اس کی یہ ہے, ایسی خواب آئے تو سب سے پہلے بائیں جانب تین مرتبہ تھوکیں اور ایک مرتبہ پڑھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. صدقہ دیں, دو رکعت نماز پڑھیں, اللہ انشاءاللہ نقصان سے محفوظ کر لے گا, کسی کو خواب مت بتائیں. اور اسی طرح تدبیر اس کی دوسری عملی زندگی کے اندر کیا ہے؟ عملی زندگی کے اندر تدبیر یہی ہے کہ اس بندے کو دنیا کی لالچ نہیں کرنی چاہیے, دنیا کا طلبگار نہیں ہونا چاہیے بلکہ آخرت کا طلبگار ہونا چاہیے. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, جو شخص آخرت کا طلبگار ہوتا ہے اللہ پاک اس بندے کے کاموں کو خود آسان فرما دیتے ہیں. اور اسی طرح جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, جو بندہ اپنے آپ کو ننگا برہنہ یا بے لباس دیکھتا ہے تو اس بندے کی تعبیر یہی ہے کہ جو بندہ اس حالت میں اپنے آپ کو دیکھتا ہے وہ سخت محنت اور رسواہی کی یہ دلیل ہے. اور اسی طرح عورت کو دیکھتا ہے کپڑوں کے اندر, اس نے لباس پہنا ہوا ہے تو نیک انسان کو یہ خواب آیا ہے, اس نے عورتوں کو لباس میں دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے حالات جو ہیں یہ بہتر ہوں گے, یعنی اس کی تعبیر جو ہے بہتر ہے, اچھی ہے. اور اسی طرح اگر دیکھتا ہے برا بندہ, بدکار آدمی عورتوں کو لباس کے اندر تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ بدکار ہوگا, یعنی کہ اس کے لیے برا معاملہ ہوگا, اچھا معاملہ نہیں ہوگا. اس کا جواب انسان کی میں خواب کی تعبیر سن کے پھر اس کے متعلق بتاؤں گا کہ حالات کیسے برے ہوں گے, اس کا معاملہ کیسے برا ہوگا. اور اسی طرح جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, اپنے آپ کو برہنہ دیکھتا ہے کوئی بندہ تو اگر نیک ہے تو اس کے حالات اچھے ہوں گے, اگر برا ہے تو اس کے حالات بد ہوں گے, برے ہوں گے. اس لیے یہ مختلف جو ہیں اس خواب کی تعبیریں ہیں جو کہ میں نے ناظرین کے سامنے بیان کر دی. بہت بہت شکریہ جی. ناظرین, جیسا کہ قاری صاحب ہمیں خواب کی تعبیر بتا رہے تھے تو ہمیں جس بھائی بہن کو خواب آئے تو ضرور قاری صاحب کا نمبر ڈسکرپشن کے اندر مینشن ہوگا تو آپ رابطہ کر کے ڈیٹیل کے ساتھ بتائیں گے تو آپ کو تعبیر ملے گی. ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں, ویڈیو کو آگے بھی شیئر کریں تاکہ دوسروں کو بھی فائدہ ہو سکے. السلام علیکم. بہترین صدقہ جاریہ حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ کریں.